السلام علیکم دوستو، میں آپ کا بھائی حیدر علی دوست. اضافہ پرائز بونڈ 15,000 شہر ملتان، ایک 10/2020 کو ڈرا ہونے جا رہا ہے دوستو. اس ڈرا کے لیے آپ دوستوں کے لیے فرسٹ سیکنڈ ٹنڈولے ہی ٹنڈولے فائنل شارٹ گیم لے کے حاضر ہوں گا دوستو. ویڈیو شروع کرنے کا تمام دوستوں کی گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تو دوستو چلتے ہیں گیم کی طرف. دوستو سب سے پہلے جو ہمارے پاس ٹنڈولا ہے 69 045 095 99 56 99 5 65 6 75 4 اور 71 4. اور 71 4 یہ دوستو فائنل میری گیم ہے، فائنل شارٹ. تو دوستو انشاءاللہ اب آپ دوستوں سے وننگ کے ساتھ ملاقات ہوگی ڈرا والے دن. تو دوستو اجازت دیں، اللہ حافظ.